अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी स्टूडियो से मुकामी मालूमात के साथ मैं हूं अमीना जाहिद। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरान के सफ़ीर अमीर सईद एरावानी ने कहा कि अबनाए हुर्मुज़ में अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म होने की सूरत में इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। अपने बयान में अमीर सईद एरावानी ने कहा कि तेहरान को कुछ ऐसे इशारे मिले हैं कि अमरीका अबनाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी ख़त्म करने के लिए तैयार है। अमीर सईद एरावानी ने मज़ीद कहा कि अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म होने की सूरत में ही इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। अबनाए हुर्मुज़ पर अमरीकी नाकाबंदी ख़त्म करना मुज़ाकरात की बहाली के लिए शर्त है। दूसरी जानिब अमरीकी सेंट्रल कमांडर का कहना है कि नाकाबंदी के बाद ईरानी बंदरगाहों पर आने और जाने वाले 28 जहाज़ों को वापस भेजा है। इधर अमरीकी नशरियाती इदारे CNN के मुताबिक ईरान का दावा है कि इसके कुछ बहरी जहाज़ अमरीकी नाकाबंदी को तोड़कर अबनाए हुर्मुज़ से निकलने में कामयाब हो गए। बाखबर ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान के साथ आला सतही सफारती राब्ते तेज कर दिए हैं ताकि तेहरान को मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत पर आमादा किया जा सके, जिसका मकसद नाजुक जंग बंदी बरकरार रखना और पायदार अमन की राह हमवार करना है। इस पेशरफ्त में हुकाम के मुताबिक पाकिस्तान की आला क़यादत ईरानी हुकाम के साथ फ़ाल राब्ते में है। इस हवाले से नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सरगर्म अमल हैं। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान का बुनियादी मकसद किसी भी मुमकिन तसादुम को रोकना और साथ ही इस बात को यकीनी बनाना है कि जंग बंदी में तोसी हो सके। इस्लामाबाद दोनों फ्रीकैन को बराह रास्त मुज़ाकरात के लिए भी आमादा करने की कोशिश कर रहा है ताकि तवील मुद्दती इस्तेकाम हासिल हो सके। वफाकी वज़ीर ने कहा कि पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शाम 7:30 बजे तक पाकिस्तान मौजूदा इस्लामाबाद अमन मुज़ाकरात के लिए ईरानी वक्त की तस्दीक के हवाले से बाज़ाब्ता जवाब का मुंतज़िर है। उन्होंने जोर दिया कि पाकिस्तान बतौर सालिस ईरानी हुकाम के साथ मुसलसल राब्ते में है और सफारतकारी और मुज़ाकरात की कोशिशें जारी रखे हुए है। अताउल्लाह तारर ने मजीद बताया कि जंग बंदी 22 अप्रैल को सुबह 4:50 पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक पर ख़त्म की जाएगी, जिससे तेहरान की जानिब से फौरी फैसले की अहमियत को उजागर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने ईरानी क़यादत को मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शिरकत पर आमादा करने के लिए मुखलिसाना कोशिशें की हैं और ये कोशिशें जारी रहेंगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तरफ से जंग बंदी में तोसी की दरख्वास्त कबूल करने पर सदर ट्रंप से इजहार तशक्कुर किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने सोशल मीडिया पर जारी पैगाम में कहा कि अपनी और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की तरफ से जंग बंदी में तोसी की दरख्वास्त कबूल करने पर सदर ट्रंप का शुक्रिया अदा करता हूँ। वज़ीर आज़म ने कहा कि उम्मीद है कि फ्रीकैन तनाज़ा के मुस्तक़िल खात्मे के लिए इस्लामाबाद में मुज़ाकरात के दूसरे दौर में जामिया अमन डील को अंजाम देने में कामयाब होंगे। वज़ीर आज़म ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान तनाज़ात के मुज़ाकराती हल के लिए अपनी भरपूर कोशिशें जारी रखेगा। पूरी उम्मीद है कि दोनों फ्रीकैन जंग बंदी की पासदारी जारी रखेंगे। डेरा गाजी खां के इलाके जंगलानी चौक 2 ग्रुपों के दरमियान तसादुम के नतीजे में खातीन समेत मुतअद्दिद अफराद जख्मी हो गए। इत्तला मिलते ही पुलिस और रेस्क्यू 1122 मौका पर पहुंच गई और इमदादी कार्रवाइयां शुरू कर दी। जख्मी को हस्पताल मुंतकिल किया जा रहा है, जबकि वाक़े की वजूहात ताहाल मालूम नहीं हो सकी। गिलगित बल्तिस्तान में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का एक मुतहरिक और वफादार कारकुन अपनी मेहनत से पार्टी पैगाम मुअस्सर अंदाज में आवाम तक पहुंचा रहा है। वो सोशल मीडिया और दीगर ज़राए अबलाग पर सरगर्म रहते हुए पार्टी मौक़िफ़ वाज़ह करने में अहम किरदार अदा कर रहा है। महदूद वसाइल के बावजूद इनकी मुसलसल काविशों और नौजवानों में सियासी शऊर भी उजागर किया जा रहा है। इनकी लगन और वाबस्तगी पार्टी के लिए एक मुस्बत मिसाल बन चुकी है। मुस्तफ़ाबाद में डकैत गैंग के 4 अरकान गिरफ्तार। मुस्तफ़ाबाद पुलिस ने कार्रवाई करते हुए डकैत गैंग के सरगना को एक खातून और 2 साथियों समेत गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़मान के कब्जे से लाखों रुपए मालियत के तलाई जेवरात, नकदी, मोबाइल फोन्स, लैपटॉप और नाजायज असला बरामद हुआ। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़मान असले के जोर पर चोरी और राहज़नी की वारदातों में मुलव्विस थे। दौरान तफ्तीश मुतअद्दिद वारदातों का इंकशाफ किया गया है। DPO आफ्ताब अहमद ने कामयाब कार्रवाई पर पुलिस टीम को शाबाश दी। साहिवाल में मंशियात फरोशों के खिलाफ बड़ा क्रैकडाउन। साहिवाल के थाना नूरशाह में पुलिस ने कार्रवाई करते हुए 3 खवातीन और 1 मर्द मंशियात फरोश को गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़मान के कब्जे से मजमूई तौर पर तकरीबन 7 किलोग्राम चरस बरामद कर ली गई। DPO मोहम्मद उस्मान टीपू के मुताबिक मंशियात फरोश मुआशरे के लिए नासूर है और इनके खिलाफ बिला इम्तियाज कार्रवाइयाँ जारी रहेंगी।
لاہور میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کریک ڈاؤن، ڈپٹی کمشنر لاہور کی ہدایت پر شہر کے مختلف علاقوں میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف آپریشن کیا گیا۔ کارروائی کے دوران 5 غیر قانونی عمارتیں مسمار کر دی گئیں، 4 کو سیل کر دیا گیا۔ ڈپٹی کمشنر علی اعجاز کے مطابق غیر قانونی تعمیرات کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت روزانہ کی بنیاد پر کارروائیاں جاری رہیں گی۔ مصطفیٰ ٹاؤن میں خاتون سے مبینہ زیادتی کا ملزم گرفتار۔ مصطفیٰ ٹاؤن پولیس نے خاتون سے مبینہ زیادتی کے الزام میں ملزم کو گرفتار کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزم نے بیرون ملک ملازمت کا جھانسا دے کر خاتون کو بلایا اور واقعے کے بعد فرار ہو گیا۔ فوری کارروائی کرتے ہوئے مقدمہ درج کر کے ملزم کو حراست میں لے لیا گیا۔ ایس پی صدر رانا حسین طاہر کے مطابق خواتین کے خلاف جرائم میں ملوث عناصر کے خلاف سخت کارروائیاں جاری ہیں۔ شاد باغ میں 2 رکنی چور گینگ گرفتار۔ شاد باغ پولیس نے 15 پر کال موصول ہونے پر فوری کارروائی کرتے ہوئے گھروں میں چوری کرنے والے 2 رکنی گینگ کو گرفتار کر لیا۔ ملزمان کے قبضے سے چوری شدہ گھریلو سامان، موبائل فون، غیر قانونی اسلحہ برآمد ہوا۔ پولیس کے مطابق ملزمان کے دوران تفتیش چوری، نقب زنی کے 8 سے زائد وارداتوں کا اعتراف کر لیا۔ ایس پی سٹی عاطف امیر نے کامیاب کارروائی پر پولیس ٹیم کو شاباش دیتے ہوئے کہا کہ جرائم کے خلاف سخت نگرانی جاری ہے۔ لاہور میں اشتہاری ملزمان کی گرفتاری سے متعلق اہم اجلاس۔ ایس پی سٹی عاطف امیر نے سٹی ڈویژن میں اشتہاری ملزمان کی گرفتاری پر مامور ٹیموں کے انچارجز سے اجلاس کیا، اہم ہدایات جاری کی۔ انہوں نے اے اور بی کیٹیگری کے مفرور ملزمان کی گرفتاری کے اہداف ہر صورت یقینی بنانے کی تاکید کی۔ ایس پی سٹی کے مطابق کارروائیوں کے دوران ایس او پیز پر عمل اور روزانہ کی بنیاد پر کارکردگی کی مانیٹرنگ جاری کی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے جرائم پیشہ عناصر کے خلاف گھیرا مزید تنگ کیا جا رہا ہے۔ لاہور میں پولیس انٹر ڈسٹرکٹ سپورٹ مقابلے جاری۔ پاکستان پولیس سپورٹ بورڈ کے زیر اہتمام سالانہ انٹر ڈسٹرکٹ مقابلوں کا انعقاد جاری ہے۔ پولیس لائن لاہور قلعہ گجر سنگھ میں کبڈی کے مقابلوں میں مختلف یونٹس کی ٹیموں نے حصہ لیا۔ سپورٹ ونگ لاہور نے پہلی جبکہ جنرل ڈیوٹی لاہور نے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے۔ آئی جی پنجاب عبدالکریم نے بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے کھلاڑیوں کو شاباش دیتے ہوئے کہا کہ انہیں قومی پولیس کبڈی ٹیم میں شامل کیا جائے گا۔ لاہور میں سی سی پی او لاہور اور تاجر وفد کی ملاقات۔ سی سی پی او لاہور بلال صدیقی میانہ سے صدر انجمن تاجران مجاہد مقصود بٹ کی قیادت میں 30 رکنی وفد نے ملاقات کی۔ ملاقات میں مارکیٹوں کی سیکیورٹی، ٹریفک اور دیگر پولیس سے متعلق مسائل پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ سی سی پی او لاہور نے تاجر برادری کے مسائل کے حل کی یقین دہانی کراتے ہوئے متعلقہ افسران کو فوری اقدامات کی ہدایت کی۔ انہوں نے کہا کہ لاہور پولیس شہریوں اور بزنس کمیونٹی کے تحفظ کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے۔ لاہور میں غازی آباد پولیس کی کمیونٹی پولیسنگ کی شاندار کامیابی۔ ایس پی کینٹ اختر نواز کی ہدایت پر غازی آباد پولیس نے گشت کے دوران لاوارث 9 سالہ بچی کو روتے ہوئے پایا۔ پولیس کے مطابق بچی گھر سے نکلنے کے بعد راستہ بھول گئی تھی۔ ایس ایچ او محمد شہریار نے فوری کارروائی کرتے ہوئے چند گھنٹوں میں والدین کا سراغ لگا کر بچی کو بحفاظت ان کے حوالے کر دیا۔ بچی کے ملنے پر والدین نے پولیس کا شکریہ ادا کیا، جبکہ ایس پی کینٹ اختر نواز نے کہا کہ کمیونٹی پولیسنگ کو مزید فروغ دیا جا رہا ہے۔ مظفر گڑھ میں آر پی او محمد اظہر اکرام کا پولیس لائن کا دورہ۔ آر پی او محمد اظہر اکرام نے ضلع مظفر گڑھ کا دورہ کیا، جہاں پولیس لائن میں چاقو چوبند دستے نے انہیں سلامی دی۔ انہوں نے ڈی پی او سید غضنفر علی شاہ کے ہمراہ یادگار شہداء پر حاضری دی اور پھول چڑھائے۔ آر پی او نے ترقی پانے والے افسران سے ملاقات کر کے انہیں مبارکباد دی اور انصاف کی بروقت فراہمی یقینی بنانے کی ہدایت جاری کی۔ انہوں نے زیر تربیت افسران کو عوام سے خوش اخلاقی اور بہتر رویہ اپنانے کی بھی تاکید کی۔ سمندری کے ایک نجی ہوٹل میں الٹیگا ایگری سولوشنز پرائیویٹ لمیٹڈ کے زیر اہتمام کسانوں کے لیے ایک آگاہی سیمینار منعقد کیا گیا۔ سیمینار میں ماہرین نے فصلوں کی زیادہ پیداوار اور دیکھ بھال کے حوالے سے مفید مشورے دیے۔ شرکاء کو ادویات کے درست استعمال، موسمی کیڑوں سے بچاؤ اور بروقت سپرے کی اہمیت پر تفصیلی بریفنگ دی گئی۔ ماہرین نے الٹیگا مصنوعات کی کوالٹی اور بہتر پیداوار میں کردار پر بھی روشنی ڈالی۔ ملسی میں جعلی اور نان کسٹم پیڈ سگریٹس کی خلاف کریک ڈاؤن۔ ڈپٹی کمشنر وہاڑی خالد جاوید گرایا کی ہدایت پر ایکسائز ٹیکسیشن ٹیم نے ملسی کے علاقے دھمکی پل میں کارروائی کی۔ کارروائی کے دوران 100 کارٹن میں موجود تقریباً 50,000 جعلی اور نان ٹیکس پیڈ سگریٹ برآمد کر کے قبضے میں لے لیے گئے۔ ڈپٹی کمشنر کے مطابق غیر قانونی سرگرمی اور قومی خزانے کو نقصان پہنچانے والوں کے خلاف کارروائیاں بلا تعطل جاری رہیں گی۔ انہوں نے واضح کیا کہ ضلع بھر میں ایسے عناصر کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی پر عمل کیا جا رہا ہے۔
हैदराबाद के मदीना टाउन हथरी थाने की हदूद में प्लाट के तनाज़े पर एक गरीब खानदान इंसाफ के लिए दरबदर। मुतासरा खानदान के मुताबिक उन्होंने 2025 में अली हसन से 4 लाख रुपए में प्लाट खरीदा था, ताहम ना ज़मीन इनके नाम मुंतकिल हुई और ना रकम वापस मिली। इसी दौरान हमीसा इमरान नामी शख्स भी प्लाट पर दावेदार बन गया, जिससे तनाज़ा मजीद बढ़ गया। मुतासरा खानदान ने आला पुलिस हुकाम से नोटिस लेकर शफाफ तहकीकात और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा कर दिया। मदीना टाउन हथड़ी थाने की हदूद में प्लाट के तनाज़े पर गरीब खानदान इंसाफ के लिए दरबदर। मुतासरा खानदान का दावा है कि इन्होंने 2025 में अली हसन खोसो से 4 लाख रुपए में प्लाट खरीदा, मगर न जमीन अपने नाम हो सकी न रकम वापस मिल सकी। मुतासरा खानदान के मुताबिक हबीसा इमरानी शख्स भी प्लाट का दावेदार बनकर सामने आ गया, जिसके बाद तनाज़ा शिद्दत इख्तियार कर गया। मुतासरीन का कहना है कि वो 4 मरतबा घर तामीर कर चुके हैं, लेकिन बार बार मुबैना तौर पर बाअसर अफराद पुलिस के हमरा आकर मकान मसमार कर देते हैं। अहले खाना ने इल्जाम आयद किया है कि हर इतवार को पुलिस मुबैना तौर पर मुखालिफ रफीक के साथ आकर तोड़ फोड़ करती है और घर का तकद्दुस पामाल करती है। मुतासरीन के मुताबिक मामला अदालत में जेर समाअत है और SSP हैदराबाद को दरख्वास्त भी दी जा चुकी है, मगर इसके बावजूद ये कार्रवाइयाँ जारी हैं। गरीब बंदे मजदूरी करते हैं और एक अली हसन खोसा और खमीसा उमरानी बोलते हैं, ये बरोबरी करते हैं, हर बंदे के साथ लूटामारी करते हैं, एक से पैसे लेकर दूसरे से लेकर तीसरे को देते हैं। पुलिस उसका साथ देती है। हर इतवार को मेरा केस भी दाखिल हुआ है, कोर्ट में ऑर्डर दिया हुआ है और सिविल में केस दाखिल किया हुआ है। फिर भी आके हम क्या देंगे, बच्चे को मेरे को मार कूट करके माना किसी इन केस में फंसाना चाह रहे हैं। मैं अपना घर बनाता हूँ तोड़ देते हैं, घर बनाता हूँ तोड़ देते हैं। 3 चक्कर साल में घर बना चुका हूँ, 3 चक्कर गिरा चुके हैं। अली हसन खोसे ने दिया था और पता नहीं कहाँ उमरानी था कहाँ नहीं था। अब उमरानी आज पुलिस लेके आया, इतवार से उमरानी पुलिस लेके आता है, हमारे बच्चे तोड़ फोड़ के जगह उमरानी चले गया। उमरानी बोलता है इधर गोली चलेगी, इधर मानू मरे गए, फिर मैं छोड़ूंगा, रात को मैं पुलिस बिठाऊंगा, धमकियां दे रहा है। ये तो छोटे बच्चे और मेरे मियाँ को बहुत तंग करते हैं पुलिस वाले, हर इतवार को आते हैं और मार कूट करके मेरा घर गिरा के जाते। छोटे बच्चे हम तुम्हारे को मारेंगे कूटेंगे, घर हम बनाते हैं, फिर भी वो घर गिरा के चले जाते हैं। हर इतवार को पुलिस तो अपना वो पैसे वाले हैं, हम गरीब हैं, पैसे वालों की सुनती है, हम गरीब लोग कुछ भी नहीं कर सकते। हमारे को ये गुजारिश है SB से, DIG साहब से, हमारे को ये गुजारिश है, हमने अप्लाई भी कराई है कोर्ट समेत, कोर्ट पे हम भाग दौड़ करिए, 1 साल हो गया है, हमारे से यही जुल्म है। आज सुबह पुलिस आई है, मेरे को थप्पड़ भी मारे हैं, हमारे बच्चों के अंदर घुसी है, हमारे से जो जुल्म करा है वो हमारे के दिल के ऊपर है। क्यों? हम गरीब लोग हैं, वो पैसे लेके पुलिस, और हम गरीबों की नहीं सुनती, वो पैसे वालों की सुनती है। हमारे गरीब, हमारा ये अर्ज है, हमारा देश भी SB ऐसे छुताई, हमारा ये अर्ज है, तो हमारी अदालत करी जाए। हमारे को जब पैसे मिले जाए, अपने जो 4 लाख 4.5 लाख रुपए जो मिले हमारे पैसे दिए हैं, नहीं तो हमारी को अपनी लिखत मिली जाए, नहीं तो खोसे को और अपना खमीसो उमरानी को अंदर करा जाए। हमारा यही अर्ज है। मुतासरा खानदान ने DIG हैदराबाद, SSP हैदराबाद और SHO हथड़ी से फौरी नोटिस लेने, शफाफ तहकीकात और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का मुतालबा किया है। वाहिद खान के साथ अली अहमद राजपूत, स्पेशल TV हैदराबाद। गुजरावाला में सहाफ़ी वफ्द की SP इन्वेस्टिगेशन से मुलाकात। गुजरावाला में पंजाब ब्यूरो के तहत सीनियर एंकर पर्सन और कॉलम निगार मलिक जावेद इकबाल शानी की क़यादत में एक वफ्द ने SP इन्वेस्टिगेशन इमरान अब्बास से खुसूसी मुलाकात की। मज़ीद जानते हैं इमरान अब्बास से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूँ आपका होस्ट मलिक जावेद इकबाल शानी, आपकी खिदमत में हाजिर। इस वक्त हम सरगोदा की सरजमीन पर हैं और ऐसी शख्सियत के साथ खड़े हैं कि जिनके बारे में तारीफ़ कितनी भी की जाए कम है, क्योंकि हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है कि जिसने एक जान बचाई उसने इंसानियत की जान बचाई। तो फिर आज हम एक ऐसे पुलिस ऑफिसर के पास खड़े हैं, पुलिस ऑफिसर कम हैं लेकिन इंसान दोस्त ज़्यादा हैं। इमरान अब्बास चदर साहब जहाँ गए वहाँ इंसानियत की खिदमत करते हुए नज़र आए हैं। ब्लड डोनेशन लेकर आगे देना, तलसीमिया के बच्चों को उनकी जान को बचाना, मैं समझता हूँ कि एक मिशन बना रखा है इन्होंने। और आज हम भी गुजरावाल से चलकर सिर्फ और सिर्फ इसलिए कि अभी पिछले दिनों हमने देखा कि सियाज शरीफ में भी इन्होंने वही ब्लड सिस्टम जो था वो चलाया, और यहाँ सरगोदा में भी दोस्त अहबाब बहुत खुश हैं।
اور اس کا نیک کام میں ان کے ساتھ چلنے کے لیے تیار ہیں. بہت کم لوگ ہوتے ہیں جو اپنا قیمتی ٹائم نکال کر دوسروں کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن انسانیت کی خدمت کرنا اور ان کے پیچھے بھاگنا بہت ہی بڑا کام ہے. تو دیکھتے ہیں کہ ان کے کیا ویوز ہیں. السلام علیکم سر. کیا حال چال ہے جناب, ٹھیک ہیں جی؟ کچھ اپنا ذرا خیال کریں. دیکھیں جی, ملک جاوید صاحب ہمارے بھائی ہیں ماشاءاللہ. آخری کوئی 15-20 سال سے ہمارا تعلق ہے. ہر کام میں, اچھے کام میں, نیک مشن میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں. گجرانوالہ میں ان کی بہت زیادہ سکسیز ہیں. بڑا اچھا لکھتے ہیں, بڑا اچھا بولتے ہیں, بڑا اچھا پڑھتے ہیں, اور ہمیشہ پازیٹیو جو رول ہے نوجوانوں کے, خاص طور پہ اصلاح کے لیے, ان کی بہتری کے لیے, اور جو بھی ان کو مین کاز ہو, کوئی سیلاب ہو, زلزلہ ہو, اپنی کمیونٹی یا جو کشمیری ہیں اور خاص طور پہ ان کی بھی, اور باقی جو سارے دوست باب ہیں پاکستانی ہیں, گجرانوالے کے لوگ ہیں, سب کی مدد کرتے ہیں. میں مشکور ہوں ان کا کہ اتنی دور سے یہ تشریف لائیں. اور خاص طور پہ جو ہمارے اس تھیلیسیمیا فائٹرز کے بلڈ کلیکشن کے حوالے سے ایک نیک کاز ہے جس میں زندگی تقسیم کی جاتی ہے. وہ بچے دوسروں کے بلڈ پہ زندہ ہوتے ہیں, اور وہ بہت مشکل کاز ہے بلڈ ان کو پرووائڈ کرنا. تو ہم جو تقریباً 10-11 ہزار بچوں کو بلڈ پرووائڈ کر رہے ہیں, 10-15 مختلف فاؤنڈیشن کے ذریعے جو بلڈ ٹرانسفیوژن کا ان کا سب سے بڑی ان کی ضرورت ہے. اس میں ہمارے بڑے قریبی ساتھی ہیں, ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں, رہے ہیں, اور مسلسل اس نیکی میں ہمارا حصہ ہیں. ہم ان کے بھی مشکور ہیں, انہیں محبت کے مشکور ہیں, اور ان کے کام کی تعریف کرتے ہیں جو انہوں نے ہمیشہ ملک کے لیے, لوگوں کے لیے, اور خاص طور پہ گجرانوالہ ریجن کے لیے کر رہے ہیں. جی شکریہ. تھینک یو سو مچ سر. ڈیرہ غازی خان میں بس حادثہ, گرین بس اور نجی کوچ میں تصادم. کوٹ چٹھا کے قریب 33 والے موڑ پر گرین بس اور نجی ٹرانسپورٹ کمپنی کی کوچ سے ٹکر کے باعث حادثہ پیش آیا, جس سے گرین بس کا شیشہ ٹوٹ گیا. واقعے کے بعد نجی کوچ کا ڈرائیور موقع سے فرار ہو گیا, تاہم اس کا شناختی کارڈ موقع سے مل گیا. پولیس کے مطابق مزید کارروائی جاری ہے. حادثے کے بعد متعلقہ حکام نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی. پنجاب میں چوری شدہ مال خیبر پختونخوا منتقل کرنے والا نیٹ ورک بے نقاب. لیاقت آباد پولیس نے خفیہ اطلاع پر پرانی سبزی منڈی سے 2 رکنی گروہ کو گرفتار کر لیا. پولیس کے مطابق ملزمان شہریوں سے جھپٹا مارنے اور گن پوائنٹ پر لوٹ مار کرنے کی متعدد وارداتوں میں ملوث تھے. گرفتار ملزمان سے چوری شدہ 13 موبائل فونز, موٹر سائیکل, پستول اور 5,50,000 نقدی برآمد کر لی گئی. ایس پی سٹی ماڈل ٹاؤن اسد علی کے مطابق ملزمان پنجاب سے چوری شدہ مال مختلف ذرائع سے خیبر پختونخوا میں فروخت کرتے تھے. مزید تفتیش جاری ہے. ڈیرہ غازی خان میں اینٹی کرپشن حکام کی کھوسا ہاؤس. آمد ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ڈیرہ غازی خان ملک ضیاء الحق زاہد اور ڈپٹی ڈائریکٹر مبارک علی نے کھوسا ہاؤس کا دورہ کیا. انہوں نے مرحوم سردار ذوالفقار علی خان کھوسا کے انتقال پر اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا. مزید جانتے ہیں غلام اکبر سے. جی, ڈیرہ غازی خان کھوسا ہاؤس میں ڈائریکٹر اینٹی کرپشن ڈیرہ غازی خان ملک ضیاء الحق اور زاہد مبارک ڈپٹی ڈائریکٹر اینٹی کرپشن کی کھوسا ہاؤس آمد. مرحوم تمندار اقوام کھوسا چیف سردار سابق گورنر سردار ذوالفقار علی خان کھوسا کی وفات پر ان کے صاحبزادے چیف سردار محمد حسام الدین کھوسا, سردار سیف الدین خان کھوسا, سردار دوست محمد خان کھوسا اور چچازاد بھائی سردار عرفان اللہ خان کھوسا, سابق گورنر پنجاب سردار لطیف خان کھوسا سے اظہار تعزیت کیا اور مغفرت کی دعا کی. واضح ہے کہ سردار ذوالفقار علی خان کھوسا پچھلے ہفتے انتقال کر گئے تھے. جی, لاہور میں چونگ میں پولیس مقابلہ, 2 ڈاکو ہلاک. چونگ کے علاقے میں پولیس اور ڈاکو کے درمیان فائرنگ کے تبادلے میں 2 ڈاکو ہلاک ہو گئے. پولیس کے مطابق ملزمان نے رکنے کے اشارے پر فرار ہوتے ہوئے فائرنگ شروع کر دی, جس کے دوران اپنے ہی ساتھی کی فائرنگ سے دونوں ڈاکو ہلاک ہو گئے, جبکہ ایک ساتھی فرار. ہلاک ملزمان اقدام قتل, چوری, ڈکیتی کے متعدد مقدمات میں مطلوب تھے. پولیس نے فرار ملزمان کی گرفتاری کے لیے ٹیمیں تشکیل دے دی. مزید کارروائی جاری ہے. سیالکوٹ میں سردار بیگم ہسپتال میں مبینہ مالی بے ضابطگی کا انکشاف. سردار بیگم ہسپتال میں بغیر تقرری کے ڈاکٹر کو لاکھوں روپے تنخواہ کی ادائیگی کا انکشاف ہوا ہے. حکومت پنجاب نے ڈاکٹر ریحانہ تحریم کی مبینہ غیر قانونی تنخواہ کی وصولی پر انکوائری کمیٹی تشکیل دے دی. محکمہ صحت کے مطابق لیڈی ڈاکٹر کی ایڈ ہاک تقرری 2023
ختم ہو چکی تھی، تاہم تنخواہ کی ادائیگی جاری ہے۔ معاملے پر 15 روز میں ذمہ داران کے تعین اور کارروائی کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ لاہور کے ڈی ایچ اے فیز 2 میں بجلی چوری کے خلاف کارروائی۔ ڈی ایچ اے فیز 2 میں لیسکو کی چیکنگ ٹیم نے ایس ڈی او نصیر احمد کی قیادت میں کارروائی کرتے ہوئے کمرشل ایریا کے ایک بیوٹی سیلون کو بجلی چوری میں ملوث پایا۔ حکام کے مطابق سیلون میں فیز ڈائریکٹ کے ذریعے تقریباً 8 کلو واٹ بجلی استعمال کی جا رہی تھی، جس میں 2 انورٹر اے سی بھی شامل تھے۔ لیسکو ٹیم نے موقع پر میٹر ہٹایا، جبکہ ایف آئی آر کے اندراج کے لیے درخواست دے دی گئی۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر محمد رمضان بٹ کے مطابق بجلی چوروں کے خلاف زیرو ٹالرنس پالیسی کے تحت کارروائیاں جاری ہیں۔ وزیر پنجاب کے ستھرا پنجاب ویژن کے تحت لاہور میں صفائی مہم جاری۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز نے تحصیل کینٹ کا دورہ کیا اور طارق شہید روڈ سمیت مختلف علاقوں میں صفائی انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے میاں میر ہسپتال میں طبی سہولیات اور ادویات کی دستیابی کا بھی معائنہ کیا، بہتری کی ہدایت جاری کی۔ ڈپٹی کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد علی اعجاز کے مطابق صفائی اور صحت عامہ کے نظام کو مزید بہتر بنا کر لاہور کو ماڈل شہر بنایا جائے گا۔ لاہور میں پاکستان ریلوے میں ڈویژنل کارکردگی کا جائزہ اجلاس۔ ڈویژنل سپرنٹینڈنٹ ریلوے لاہور انعام اللہ کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا، جس میں مختلف شعبوں کی کارکردگی کا تفصیلی جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں ٹرینوں کی پنکچوالٹی، آمدنی و اخراجات، ادائیگی اور وصولیوں سمیت آپریشن امور پر غور کیا گیا۔ ڈی ایس ریلوے انعام اللہ نے واجبات کی وصولی، بجلی کے مؤثر استعمال اور ریونیو میں اضافے پر خصوصی زور دیا۔ انہوں نے کہا کہ ریلوے نظام کی بہتری اور اثاثہ جات کے تحفظ کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ بچیکی میں فکر اقبال کے عنوان سے ادبی نشست کا انعقاد۔ اعلیٰ ادبی سوسائٹی بچیکی کے زیر اہتمام چائے سرائے میں نوجوان نسل کے لیے فکر اقبال کے عنوان سے ایک ادبی نشست منعقد ہوئی، جس میں اہل ادب کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ مقررین نے علامہ اقبال کی شخصیت، ان کی فکر اور نوجوان کے لیے خودی کے پیغام پر تفصیلی گفتگو کی۔ پروفیسر ملک عبدالسلام عوان سمیت دیگر مقررین نے کہا کہ علامہ اقبال کی شاعری قرآن و سنت کے پیغام کی ترجمانی کرتی ہے اور ان کا کلام رہتی دنیا تک رہنمائی فراہم کرے گا۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان کی ترقی، امن و سلامتی اور علامہ اقبال کے بلند درجات کے لیے خصوصی دعا بھی کی گئی۔ منڈی عثمان والا میں نہری نظام کی بھل صفائی اور پانی کی فراہمی کی تیاری۔ محکمہ ایریگیشن نے منڈی عثمان والا میں سب ڈویژن میں کھالوں کی بھل صفائی کا کام شروع کر دیا۔ ترجمان کے مطابق 25 اپریل تک بی آر بی سمیت دیگر نہروں میں پانی چھوڑے جانے کا قومی امکان ہے۔ ایس ڈی او انہار عبدالحکیم نے کہا کہ نہری پانی کی منصفانہ تقسیم یقینی بنائی جائے گی، پانی چوری کرنے والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ محکمے کے مطابق کسانوں کو بلا تفریق پانی کی فراہمی یقینی بنائی جائے۔ سامارو میں نوجوان کی لاش برآمد، پولیس کی تحقیقات جاری۔ سامارو کے قریب گوٹ احمد خان بھرگڑی راہو آباد میں ایک نوجوان کی لاش برآمد ہوئی۔ اطلاعات کے مطابق پولیس نے موقع پر پہنچ کر لاش کو تحویل میں لے لیا، اسپتال منتقل کر دیا۔ پولیس حکام کے مطابق واقعے کی مختلف پہلوؤں سے تحقیقات جاری ہے۔ مزید حقائق پوسٹ مارٹم رپورٹ اور ابتدائی تفتیش کے بعد سامنے آئیں گے۔ لاہور میں آئی جی پنجاب عبدالکریم کی پولیس اہلکاروں اور اہل خانہ سے ملاقات۔ سینٹرل پولیس آفس لاہور میں آئی جی پنجاب عبدالکریم نے پولیس ملازمین اور ان کے اہل خانہ سے ملاقات کی اور ان کے مسائل سنے۔ آئی جی پنجاب نے مختلف درخواستوں پر فوری ریلیف کے لیے متعلقہ افسران کو ہدایت جاری کی۔ انہوں نے ڈسپلن، پروموشن، تبادلے اور ویلفیئر سے متعلق معاملات پر بھی کارروائی کی ہدایت کی۔ ترجمان کے مطابق آئی جی پنجاب عبدالکریم نے کہا کہ پولیس اہلکاروں کی فلاح و بہبود ہماری اولین ترجیح ہے۔ ہیڈ محمد والا میں پیٹرولنگ پولیس کی بڑی کارروائی۔ ہیڈ محمد والا پیٹرولنگ پولیس نے رات گشت کے دوران کارروائی کرتے ہوئے بڑی مقدار میں نان کسٹم پیڈ سگریٹ برآمد کر لیے۔ سب انسپکٹر چودھری آصف شہزاد کی قیادت میں ٹیم نے ٹی چوک کے قریب مشکوک گاڑی سے سگریٹ برآمد کیے۔ گاڑی کو تحویل میں لے لیا گیا۔ پولیس کے مطابق برآمد شدہ سگریٹ کی مالیت تقریباً 7,50,000 روپے بتائی جا رہی ہے۔ مقدمہ درج کر لیا گیا۔ حکام کے مطابق کارروائی جاری ہے، مزید تفتیش کی جا رہی ہے۔ میرپور خاص میں انٹرمیڈیٹ امتحانات کا آغاز، نقل کے خلاف کارروائیاں جاری۔ میرپور خاص میں تعلیمی بورڈ کے زیر اہتمام انٹرمیڈیٹ کے سالانہ امتحانات کا آغاز ہو گیا۔ امتحانی مراکز میں سہولیات کے فقدان کے باوجود 2 ویجیلنس ٹیموں نے نقل کے خلاف کارروائیاں تیز کر دی۔ نجی اسکول کے دورے کے دوران 23 طلباء کو موبائل فون کے استعمال
पर पकड़कर कापी केसेस दर्ज कर दिए गए। चेयरमैन तालीमी बोर्ड कर्नल रिटायर्ड अमदार रजा के मुताबिक नकल के खात्मे के लिए सख्त इक़दामात जारी हैं। टंडुवाला हियार गन्ने के खेत से लाश बरामद। चंबड़ के करीब संजर चांग थाने की हदूद में गन्ने के खेत से 3 रोज से लापता शख्स की लाश बरामद कर ली गई। पुलिस के मुताबिक लाश की शिनाख्त कर ली गई। लाश को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया, जबकि वाक़े के मुख्तलिफ पहलुओं से तहक़ीक़ात जारी हैं। हकाम के मुताबिक असल हक़ाइक़ पोस्टमार्टम के बाद सामने आएंगे। नौशहर फरोज में शहीद बेनज़ीराबाद बोर्ड के तहत 12वीं जमात के सिंधी के पर्चे के दौरान नकल की रोकथाम के लिए पुलिस ने कार्रवाइयाँ की। कंडियारू और दरिया खान मरी थानों की हदूद में दिफा 144 के खिलाफ वर्जी पर मजमूई तौर पर 5 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। मज़ीद जानते हैं हमारे नुमाइंदे से। हुकूमत सिंध की इम्तहानात में नकल की रोकथाम की पॉलिसी पर पुलिस की जानब से सख्ती से अमल दरामद जारी। नौशहर फिरोज की तहसील कंडियारों में 12वीं जमात के पेपर पर इम्तहानी मराकज़ के बाहर नकल करवाने वालों के खिलाफ पुलिस का क्रैकडाउन। दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी पर 5 अफराद गिरफ्तार, 2 मुकदमात दर्ज। कंडियारों थाने की पुलिस ने तलबा को नकल करवाने वाले 4 अफराद को गिरफ्तार करके मुकदमा दर्ज कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान में सरवीच अली मंगरियो, मुनीर अहमद रेंद, असद अली कलहड़ो और कामरान कलहड़ो शामिल। जबकि नौशहर फरोज डिस्ट्रिक्ट के कस्बा दरिया खान मरी थाने की पुलिस ने भी मजहर अली मरी को गिरफ्तार करके सरकारी मुद्दत में मुकदमा दर्ज कर लिया। पुलिस का कहना है कि सिंध हुकूमत की नकल के खात्मे की पॉलिसी पर सख्ती से अमल दरामद करवाया जा रहा है। जी इलाहाबाद में मुबैना नौसरबाजी और झगड़े के बाद मुतअद्दिद गिरफ्तारियां। इलाहाबाद में मुबैना तौर पर दम दरूद के बहाने शहरी से 40,000 रुपये हथियाने का वाक़या सामने आ गया। रकम वापसी के मुतालबे पर सूरत हाल कुशीदा हो गई। पुलिस की मौजूदगी में फरीकैन के दरमियान झगड़ा और हाथापाई हो गई। एनिशादीन के मुताबिक वाक़े के दौरान शदीद हंगामा आराई हुई, जिसके बाद पुलिस ने मौका पर मुदाखलत करते हुए कार्रवाई की। पुलिस ने वाक़े में मुलव्वस अफराद और वीडियो बनाने वाले को गिरफ्तार करके मज़ीद तफ्तीश शुरू कर दी। लाहौर में मंशियात की बड़ी तरसील नाकाम, 2 मुल्ज़मान गिरफ्तार। कैंटिवियन पुलिस ने SHO बाटापुर आसिम मनसब की क़यादत में कार्रवाई करते हुए मंशियात की बड़ी तरसील नाकाम बना दी। खुफिया इत्तला पर दियाल गांव में छापा मारकर 2 मंशियात फरोशों को मंशियात समेत गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़मान से 6 किलो 240 ग्राम आइस और 1 किलो से ज़्यादा हीरोइन बरामद की गई, जबकि कार्रवाई के दौरान मुज़ाहमत से 3 एहलकार जख्मी भी हुए। SP कैंट अख्तर नवाज ने कहा कि मुल्ज़मान की गिरफ्तारी के लिए छापे जारी है, तफ्तीश शुरू कर दी गई है। लाहौर में फैसल टाउन पुलिस की कार्रवाई, 9 मुल्ज़मान गिरफ्तार। फैसल टाउन पुलिस ने 48 घंटों में कार्रवाई करते हुए 9 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुल्ज़मान से 4 इश्तहारी, 3 रिकॉर्ड याफ्ता और 2 अफराद गैर कानूनी शीशा फ्लेवर की फरोख्त में मुलव्वस थे। पुलिस के मुताबिक मुल्ज़मान से शीशा फ्लेवर, इम्पोर्टेड सिगरेट और चिलम बरामद कर ली गई। मज़ीद तफ्तीश के लिए मुल्ज़मान को इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले कर दिया गया। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए स्पेशल TV।